ਲੋਕਾਂ ਹਰ ਤੇ ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖ ਕੇ ਜੰਗ ਕੀਤੀ ਤੇ ਨਬੀ ਕਿਸੇ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਲੋਕਾਂ ਘਰਾਂ ਚੋਂ ਸ਼ਰਾਬ ਦੇ ਘੜੇ ਚੁੱਕ ਕੇ ਬਾਹਰ ਮਾਰੇ ਤੋਂ ਆਖਿਆ ਤੂੰ ਹਰਾਮ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਤਸਾਂ ਹਰਾਮ ਸਮਝੀ, ਨਬੀ ਕਿਸੇ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ, ਲੋਕਾਂ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਨਸ਼ਾਨੀਆਂ ਨਸ਼ਾ ਨਬੀ ਦੇ ਕਹਿਣ ਤੇ ਛੱਡ ਦਿੱਤੇ, ਨਬੀ ਕਿਸੇ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਕਿਸੇ ਮੁਕਾਮ ਤੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ, ਆਦਮ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਈਸਾ ਤੱਕ ਨਬੀ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਕਿ ਤੂੰ ਮੋਹਰ ਨਾ ਲਾਉਂਦੋ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਨਬੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬਣਨਾ। ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਰਲ ਕੇ ਜਿਹਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰੇ ਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਪੂਰੀ ਨਾ ਨਾ ਆਵੇ, ਉਹ ਨਬੀ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਫੇਰ ਤੇ ਅਦਾ ਕੀਤਾ, ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਆਤਮ ਹੈ। ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਕਿਸੇ ਅਮਲ ਤੇ ਨਬੀ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਔਰ ਫਿਰ ਤੌਹੀਦ ਰਿਸਾਲਤ ਨਾ ਕਰਨਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ, ਮਾਤਮ ਤੇ ਨਾ ਕਰਨਾ, ਲੇਕਿਨ ਤੌਹੀਦ ਨਬੂਵਤ ਨਾ ਕਰਨਾ। ਜਿਸ ਅਮਲ ਤੇ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਨਬੀ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰੇ ਉਹਨੂੰ ਹਰਾਮ ਕਹਿਣਾ ਤੌਹੀਦ ਰਿਸਾਲਤ ਹੈ। تمہاری اولاد پر راضی، اولاد کی اولاد پر راضی، تم پر راضی، تمہاری اولاد پر راضی، اولاد کی اولاد پر راضی۔ بی بی ماتم پہ کر دیے نبی نبوت، پتر چھوٹا کر چھڈ آئی، یہ تو کبھی نبی راضی ہے۔ کیا بات ہے، جڑا پیڑی تے پکھڑتا ہوندا تے بھی راضی ہے۔ سنن تسلسل کیسا ہے، نبی دے منہ چوں نکلے لفظ خالق دی رضا بن دے۔ نبی چنگے موت تے آکھیا سی اگر وہ قتل ہو جائے تو وہ سربراہ بنانا، اگر وہ ہو جائے تو وہ بنانا۔ جنیا تے نبی نے اگر بھی آکھیا سی نا، وہ بھی قتل ہو گئے سن۔ نبی کی زبان تصدیق نال گل کردی، نبی فرمایا تہاڈے تے بھی راضی، تہاڈے بچیاں تے بھی راضی، اولاد کی اولاد پر راضی۔ یہ مطلب ہے اولاد کی اولاد بھی ہو گئے گی۔ پھر سننا، ذرا باریکی نہ سننا، تم پر راضی، تمہاری اولاد پر راضی، اولاد کی اولاد پر راضی۔ نبی دے کہن دا مطلب ہے کہ نبی دی اس دعا دی وجہ تو انہاں دے پتراں نوں زندگی مل گئی۔ بھائی زندگی ہوئے گی، شادی ہوئے گی، تیرے کو اولاد ہوئے گی، انہاں دی اولاد دی اولاد تے بھی راضی، تہاڈے تے راضی، اولاد تے راضی، اولاد دی اولاد تے راضی۔ ایہدا مطلب ہے بیبیاں ماتم کر کے نالے پتراں دی زندگی لے کے نکلیاں، نالے اولاد لے کے نکلیاں، پھر اس تو بعد بخشش دا سامان لے کے نکلیاں۔ ایہدا مطلب ہے اگر ماتم کیتا جائے زندگی بھی ملدی ہے، اولاد بھی ملدی۔ اولاد بھی ملتی ہے، اولاد کی زندگی بھی ملتی ہے۔ ہوں میں کہہ سکنا اور سر آپ کہہ دین دے ہر فیل نال کلا بندہ بخشیا جاتا ہے۔ اوئے ہوئے، اور نماز پڑھے گا تے نمازی بخشا جائے گا، روزہ رکھے گا تے روزہ دار بخشا جائے گا۔ نہ ماں تے نہ پیو، ماتم کائنات تے شہید کا ایسا فیل ہے جڑا ترے ترے نسلا بخشوا سکتا ہے۔ اولاد سمجھ، تمہاری اولاد پر راضی، اولاد اولاد کی اولاد پر راضی۔ اور سننا، جی گل کٹ کے سکر نہیں، ہوں کر لینا اگلا جملہ ہے۔ ماتم کر لائی، ماتم کر چکی ہیں، نبی نے رضا کا سرٹیفکیٹ دے دیتا، شکریہ بھی ادا کر لیا، تو جان لگی تو نبی آخیا اور سنتے جاؤ، آج سے محمد اتھارٹی ہے میرا نبی، آج سے محمد زمانہ جاہلیت کا وہ ماتم جو لوگ منہ پر، رانوں پر، سینوں پر کر کے اپنے مردوں کا ماتم کرتے تھے، آج سے مصطفیٰ وہ دور جاہلیت والا ماتم جو مردوں پر کرتے تھے حرام قرار دے۔ بات رہو، ایک لفظ نو لے کے مولوی نہ سکے نے، میرا قصور ہے کہ مسائل رواج سنائی، اے حرام
کے بول بھی نہ سہجے نبی آخیا سی آرام ہے نبی آخیا سی آرام ہے تو آجا فرمانا نبی کدو آخیا آرام شہید تک کروا کے جڑے بندے فارغ ہو گئے نہ شہید دے ماتم دا نبی نے فرمایا مردیاں تے ہونے ہاتھ جھوٹے نہ کریا جی جڑا ہاتھ شہید واسطے اٹھے تے شہید دی عظمت ہے اگر مردیاں تے بھی اٹھیا تے شہید دی توہین ہے اے عظیم ہاتھ ہے جڑا شہید واسطے اٹھے اینو مردیاں تے جھوٹا نہ کرنا نبی نے ایک دن چ شہید دا کروا کے دعا دتی ہے مردے دا ماتم اوتھے ہی بند کرایا اے دا مطلب کروایا شہید دا رکوایا مردے دا پٹھا تو ہویا تے کافر رسیاں جڑا نبی کروایا اونوں کرتا نہیں جڑا چھڑوایا اونوں چھڑتا نہیں